اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسول النبی الکریم الامین ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والمطمئنین والحمد للہ رب العالمین وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا وآمرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما حضرات محترم، معزز حاضرین و سامعین کرام، قرآن کریم فرقان عظیم کی جو آیت کے بعد تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا گیا، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کل، محبوب تم فرما دو، ان کن تم تحبون اللہ، اگر یہ لوگ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، فتبعونی تو انہیں فرما دو کہ تیری اتباع کریں، یحببکم اللہ، اللہ بھی انہیں محبوب بنا لے گا۔ قرآن کریم کے ان کلمات طیبات میں اللہ تعالیٰ نے محبت الہیہ حاصل کرنے والوں کے لیے عظیم الشان پیغام ارشاد فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اگر یہ لوگ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ایک ہی صورت ہے کہ انہیں میرے محبوب کی اتباع کرنی پڑے گی۔ محبوب کی اتباع میں محبت الہیہ داخل ہے۔ محبت الہیہ ہو ہی تب سکتی ہے جب تک حضور سے محبت ہو جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ کو اپنانا ہی محبت الہیہ ہے، کیونکہ مرکز حضور ہیں۔ حضور کو چھوڑ کر نہ کوئی ذکر قبول ہے، نہ عبادت قبول ہے، نہ کوئی ریاضت قبول ہے۔ حضور کی محبت میں ساری عبادتیں قبول ہی قبول ہیں۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں صلو کما رأیتمونی اصلی، لوگوں نماز اس طرح پڑھو جس طرح تم مجھے دیکھتے ہو میں نماز پڑھا۔ قرآن پاک میں بے شمار جگہ پر ذکر ہے اقیم الصلاح، اقیم الصلاح، اقیم الصلاح، لوگوں نماز قائم کرو، نماز قائم کرو۔ یا اللہ نماز ہے کیا؟ فرمایا ادائے محبوبی کا نام تو نماز ہے۔ اس طرح میرا محبوب کہتا ہے یا رسول اللہ، حضرت و شان مصطفیٰ، جس طرح میرا محبوب کہتا جائے، جس طرح میرا محبوب کرتا جائے، اسی طریقے سے کرتے جاؤ، یہ تمہاری نماز ادا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ، اگر یہ لوگ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں تو اتباع رسول کریں۔ اتباع رسول کیا ہے؟ ذکر الہی، اتباع مصطفیٰ، خدا تک پہنچنے کا ذریعہ ہے۔ بخدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مکر، اور جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فذکرونی، میرے بندوں میرا ذکر کرو، اذکرکم میں تمہارا چرچا کروں گا،
وشکرو لی میری نعمتوں کا شکر ادا کرو ولا تکفرون اور کفران نعمت مت کرو, کفران نعمت نہ کرو. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میرے بندوں میرا ذکر کرو, اور ذکر کیا کرو اس طرح کرو جس طرح میرا محبوب میرا ذکر فرمائے. اور جس جس نے بھی اللہ کا ذکر کیا ہے اتباع رسول میں تو اللہ تعالیٰ نے اس کے چرچے بلند فرمائے, زمینوں میں بھی آسمانوں میں بھی فرش میں بھی عرش میں بھی. حضور غوث پاک نے 91-92 سالہ زندگی میں اللہ کا ذکر کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے زندگی کے کیے ہوئے ذکر کو اس طرح شان سے قبول کیا ہے کہ ان کے چرچے فوت ہونے کے بعد بھی جاری ہیں اور قیامت تک جاری رہیں گے. 8 صدیاں ہو گئیں غوث پاک کو وصال کیے ہوئے, آج تک ذکر ہو رہا ہے قیامت تک ہوتا رہے گا. یہ اذکرکم کا چرچا نہیں تو کیا ہے؟ کیوں جی؟ یہ اذکرکم کا اظہار نہیں تو کیا ہے؟ فرمایا میرا بندہ اپنی عمر میں محدود عمر میں میرا ذکر کرے گا اور جب وہ ذکر کرے گا تو اتنا قبول ہو جائے گا کہ جب وہ فوت بھی ہو جائے تو ذکر کے چرچے جاری ہو ساری. ساری خدائی میں سب سے زیادہ اللہ کا ذکر حضور علیہ السلام نے, اور ولیوں میں غوث اعظم. حضور کی ہر سنت کو دہرایا غوث پاک شہنشاہ بغداد. حضور بھی غاروں میں جا کر ذکر الہی فرماتے ہیں, غوث اعظم بھی اس سنت پر عمل کرتے ہوئے غاروں میں جا کر ذکر الہی آپ فرماتے ہیں. اور ایک دفعہ جب ذکر کر رہے تھے اللہ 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 کر رہے تھے تو ایک شعاع سی محسوس ہوئی, روشنی سی, تو اس نے اندر سے آواز آئی, عبد القادر تم نے بڑا ذکر کر لیا ہے, بڑا عبادت کر لی ہے, بڑی ریاضت کر لی ہے, بڑی نوافل پڑھ لیے ہیں, بڑی تہجدیں پڑھ لی ہیں, اب اس کے بعد تمہیں کسی تہجد کی ضرورت نہیں, کسی نماز کی ضرورت نہیں, نماز معاف. عبد القادر جیلانی شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سچے پیر سچے ولی, وہ دو نمبر ہوتا تو الٹی کلا بازیاں لگا تھی. چلو آج سے نماز تو معاف ہوئی, کیوں جی؟ نماز تو معاف ہو گئی. حضرت غوث اعظم شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے فرمایا نماز تو حضور کو معاف نہیں, نماز تو ابو بکر صدیق کو معاف نہیں, نماز تو فاروق اعظم کو معاف نہیں, نماز تو عثمان غنی کو معاف نہیں, نماز تو علی المرتضیٰ کو معاف نہیں, نماز تو امام حسن کو معاف نہیں, نماز کربلا میں امام حسین کو معاف نہیں, میدان جہاد میں سر کٹ رہا ہے اور نماز ادا ہو رہی ہے, نماز ادا ہو رہی ہے. آپ نے فرمایا یہ سب میرے مقتدا ہیں, سب میرے پیشوا ہیں, سب میرے امام ہیں, سب میرے بڑے ہیں, جب ان کو نماز معاف نہیں مجھے آواز آتی ہے نماز معاف, کہنے والا کہیں تو شیطان تو نہیں, کہنے والے ہو کہیں تو شیطان تو نہیں. آپ نے لا حول پڑھا, لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. جب غوث اعظم نے لا حول پڑھا تو وہ واقعی شیطان تھا, چنگاریاں اڑنا شروع ہو گئیں, شعلے بلند ہوئے. تو قبلہ حضرت علامہ علیہ بخش صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا عقیدے سے پر مغز فکرہ آپ فرمایا کرتے تھے لا حول پڑھے تو شیطان بھاگ جاتا ہے, لا حول پڑھے تو شیطان, اور درود پڑھے تو بے ایمان بھاگ جاتا ہے. پڑھے تو شیطان, ارے بولو, اور درود پڑھے تو
بڑے بڑے ناہنجار حضور کے لیے درود نہیں مانتے. کیوں جی؟ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ شرک ہے. کھڑا تو نماز میں ہوا جاتا ہے اللہ کے لیے, تو نماز جنازہ میں درود کھڑے ہو کے نہیں پڑھتے. کیوں جی؟ پڑھتے ہو کہ نہیں؟ سارے بولو, نماز جنازہ میں درود ہے کہ نہیں؟ تو کھڑے ہو کے پڑھتے ہو کہ نہیں؟ اس وقت سامنے ہم جب جاتے ہیں نا حضور کی روضے کی جالیوں پہ, تو کہتے ہیں ادھر منہ کر کے دعا مانگو, ادھر نہیں. کیونکہ جب جالیوں کی طرف جائیں گے تو چہرہ ادھر ہوگا, پشت کعبے کی طرف ہوگی. معاجہ شریف کعبے کی طرف پشت ہوگی اور منہ کعبے کے کعبے کی طرف ہوگی. یہ سارے کہتے ہیں مولوی صاحب حضور کی طرف منہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, ادھر منہ کرو. آزا اجر آزا قبر, یہ تو قبر ہے, پتھر ہے, ادھر منہ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ ادھر منہ کرو قبلے کی طرف. تو ان سے کہنا چاہتا ہوں جب تم اپنے سامنے جنازہ رکھتے ہو تو اس وقت منہ کس طرف کرتے ہو؟ کیوں جی؟ اس وقت منہ کہاں پہ, اس وقت کہاں کرتے ہو؟ جنازے کی طرف منہ کرتے ہو کہ نہیں؟ آگے قبلہ, اس کے درمیان جنازہ. تو ان سے کہنا چاہتے ہیں آپ جنازہ ذرا ادھر رکھ لیا کریں, ویسے ہی نماز پڑھ لیا. اس وقت تو تیرا رشتہ دار کو دوست کو گناہ گار کو ساتھی ہوگا, لیکن بیوقوف جب تو ہاتھ باندھے گناہ گار کو آگے رکھ کر, تب جائز ہے جب ساری خدائی کے آقا کے سامنے ہاتھ باندھ دیے جائیں. کیوں جی؟ ہمارا عقیدہ درست ہے غلط ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ پاک پر جب ہم حاضری دیتے ہیں تو زندہ سمجھ کر حاضری. سید کبیر الرفائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, آپ جب مدینہ منورہ میں حاضر ہوئے, حضور کی اولاد ہیں, عرض کی یا رسول اللہ آپ کا ہاتھ دست مبارک کی زیارت چاہتے ہیں. شیخ محقق نے بھی اسے بیان کیا ہے جذب القلوب الی دار المحبوب کے اندر تاریخ مدینہ, جس کا ترجمہ ہے. آپ فرماتے ہیں سید کبیر احمد رفائی رحمۃ اللہ علیہ نے جب عرض کی تو حضور علیہ السلام نے اپنے قبر انور سے ہاتھ کو باہر نکالا. آج سے 8 صدیاں پہلے. زندہ ہے تو نکالا ہے نا, ہاتھ اٹھا کے بتاؤ میرا. تو ہاتھ باہر نکالا ہے. اور قادریو تمہاری خوش نصیبی, اس وقت مسجد نبوی میں غوث اعظم بھی موجود تھا اور 500 نمازی مسجد شریف میں, 500 نمازی موجود تھے, سب نے زیارت کی. سید کبیر احمد رفائی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ہاتھ کو بوسا لیا, غوث اعظم نے بھی بوسا لیا. کیوں جی؟ زندہ ہے تو چوم رہے ہیں. لاہور پڑھے تو شیطان اور درود پڑھے تو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں فقیر ہر سال میلاد النبی منعقد کرتا ہے اور کھڑے ہو کے سلام پڑھنے میں لذت پاتا ہے, درود و سلام پڑھنے میں. اور حاجی صاحب کو لذت آ رہی ہے جو ان کے پیر ہیں, ان کے پیر صاحب کو لذت, ان کو اپنا پیر کہتے ہیں حاجی امداد اللہ کو, اور پیر صاحب کو مرید نہیں مانتے. بیوقوف قسم کے لوگوں, ان کے فیصلوں کو مانو گے تو مرید ہو نا. فرماتے ہیں فقیر ہر سال میلاد النبی منعقد کرتا ہے اور کھڑے ہو کے سلام پڑھنے میں لذت پاتا ہے. کھڑے ہو کے سلام پڑھنے میں غوث پاک شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ نو اتنا ذکر فرمایا ہے کہ آج تک چرچا بلند, اور غوث اعظم کا چرچا پیدا ہونے سے پہلے بھی ہو رہا تھا. پیدا ہونے سے حضور کے آنے کی بشارتیں نبیوں نے دی ہیں, غوث اعظم کی آنے کی بشارتیں ولیوں نے دی ہیں.
حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں وَمُبَشِّرًا بِالرَّسُولِ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ احمد، میں اس خوشخبری سنانے والا ہوں اس عظیم الشان رسول کی، یاتی من بعدی، جو میرے بعد تشریف لائیں گے، اسمہ احمد، ان کا نام نامی اسم گرامی احمد ہوگا، ان کا نام نامی اسم گرامی پونے 600 سال پہلے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خوشیوں کا اظہار کیا، خوشیوں کا اعلان کیا، میں تو خوشخبری سنانے والا ہوں، حضور کے آنے کی بشارتیں انبیاء علیہ السلام نے دی اور غوث اعظم کے آنے کی بشارتیں ولیوں نے دی. حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو غوث اعظم کے بھی پیر، داتا صاحب کے بھی پیر، پیروں کے پیر، ان سب بزرگوں کے بزرگ، حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی، آپ ایک حلقے میں بیٹھے ہوئے تھے، مراقبے میں آپ سب مریدوں کے ساتھ جلوہ افروز تھے، اچانک آپ نے گردن کو بلند کیا، مراقبے سے گردن کو اور فرمایا قدم ہو علا راسی، قدم ہو علا عینی، قدم ہو علا قلبی، اس کا قدم میرے دل پر، اس کا قدم میری گردن پر، اس کا قدم میری آنکھوں پر، اس کا قدم میرے سر پر. کسی نے عرض کیا حضور کون سی ہستی جس کا قدم آپ کے دل پر، سر پر اور آنکھوں پر؟ حضرت سید الطائفہ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان قریب قصبہ جیلان میں ایک ایسی علمی تحقیقی روحانی شخصیت پیدا ہوگی جس کا نام عبد القادر ہوگا، جس کا لقب محی الدین ہوگا، اور اس کا قدم ہوگا سارے ولیوں کی گردنیں ہوں گی. 100 سال پہلے آپ نے گردن جھکائی ہے غوث اعظم کے آنے سے پہلے. معلوم ہوتا ہے ولی ہوتا ہی وہ ہے جو غوث اعظم کے قدم کے سامنے اپنی گردن کو خم کر دے. غوث اعظم شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قدمی حاذا علا رکبت کل ولی اللہ، میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردن پر، سارے ولیوں کی. اللہ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں سربلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا، سربلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار تیرا. جن کا قدم مہر ولایت ہے اس کے سر کا مقام کیا ہو؟ عزائے جسمانی میں سب سے کم مقام ہے قدم کا، تو جس کا قدم مہر ولایت ہے تو خدا را مجھے بتائیں اس کے سر کا مقام کیا ہوگا. اور یہ تو حسنی حسینی شہزادے ہیں، جن کے شہزادوں کے قدموں کی شان یہ ہے، ان کے آقا کے سر اقدس کا مقام کیا کیوں جی؟ جن کے غلاموں کے قدموں کی شان یہ ہے، ان کے آقا کے سر اقدس کا مقام کیا. قدمی حاضا لا رکبت کل ولی اللہ، میرا یہ قدم تمام ولیوں کی، سارے بولو، اور غوث پاک کے قدم کا ذکر آ جائے سب گردن جھکا لیں. بزرگ فرماتے ہو سکتا ہے کسی پر ولایت کی مہر لگ. اور قبلہ حضرت علامہ علیہ بخش صاحب فرماتے ہیں غوث اعظم کے قدم کا جب ذکر آتا ہے کوئی نہ کوئی ولی بنتا ضرور ہے، کوئی نہ کوئی ولی، اور اچھا ولی وہ ہے جسے خود بھی پتہ نہ ہو کہ میں ولی ہوں، کیوں جی؟ ورنہ ایڈورٹائزمنٹ تو آج کل ماشاءاللہ عروج پر ہے، غوث وقت، قطب زمان، راضی دورہ، پتہ نہیں کیا کیا، لفنگت تفنگت سب آ کر، سارے پیر، سارے
میں نے کہا یہ پیر نہیں پیر ہے، وہ ولی ہوتا ہی نہیں جو شریعت کا مخالف ہو، ولی ہوتا ہی وہ ہے جس کا ہر قدم شریعت کے موافق ہو، مخالف نہ ہو بلکہ موافق. حضرت غوث اعظم شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ملک ولایت کے تاجدار، ملک ولایت کا شاہ سوار، ملک ولایت کا شہنشاہ، ملک ولایت کا بادشاہ اگر کوئی ہے تو غوث اعظم شہنشاہ. فرمایا ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر ہے، اور میں ولیوں میں امام الانبیاء کے نقش قدم پر ہوں. صورت تو غوث اعظم کی نظر آتی ہے، صورت عبد القادر کی ہے، حقیقت محمدی ہے. حقیقت جو محمد دل میں آنے انبیاء، غوث اعظم در میں آنے اولیاء، غوث اعظم شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ولیوں کے درمیان، ولیوں کے درمیان اس طرح ہی ہے جس طرح حضور کا مقام نبیوں کے درمیان. فرمایا ہر ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر، کوئی موسیٰ علیہ السلام کے نقش قدم پر، کوئی عیسیٰ علیہ السلام کے نقش قدم پر، کوئی ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر، ان کی طبیعتیں، ان کی روز و شب اس طرح گزرتے ہیں. فرمایا ولی کسی نہ کسی نبی کے نقش قدم پر، اور میں ولیوں میں امام الانبیاء کے نقش قدم پر. آپ فرماتے ہیں جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے، جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے، سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا، اور سارے اقطاب جہاں کرتے ہیں کعبہ کا طواف، کعبہ کرتا ہے طواف درے والا تیرا، سارے کتب کعبے کا طواف کرتے ہیں، حضور کا باپ کے گھر کے دروازے کا طواف کرتا ہے. اور کیا دب ہے جس پہ حمایت کا وہ پنجا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، تجھ در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. یہ مجدد کہہ رہے ہیں، مجدد امام احمد رضا، ولیوں کا شہنشاہ، علماء کا بادشاہ، اور عاشقوں کا شہنشاہ، اور شہنشاہوں میں شہنشاہ، مجددیت کا بھی شہنشاہ. آپ غوث اعظم کی بارگاہ میں یہ کہہ رہے ہیں، تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت. معلوم ہوتا ہے جو ملتا ہے ادب سے ملتا ہے، جو ملتا ہے امام احمد رضا خان کو جو بھی ملا حضور کے ادب سے ملا، غوث اعظم کے. تجھ سے در در سے سگ اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، اور اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جائے
اس نشانی کے جو سگ ہیں مریدی لا تخف، اس کا ترجمہ ہے، اس نشانی ہزار دشمن ہو جائیں، اس نشانی کے جو سگ ہیں کبھی نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں پٹا تیرا، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا۔ غوث پاک شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں، قدمی حاضر لا رکبت کل ولی اللہ، میرا یہ قدم تمام ولیوں کی، اور تفریح الخاطر کے اندر بھی اور فتاوی رضویہ کے اندر بھی موجود ہے، غوث اعظم شہنشاہ بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ مقام کیسے ملا؟ آپ معراج شریف کی رات حضور علیہ السلام جب براق پر سوار ہونے لگے تو غوث پاک کی روح متشکل ہو کر سامنے آئے، متجسد ہو کر سامنے آئے، حضور علیہ السلام والسلام براق پر سوار ہونے لگے، غوث اعظم نے اپنا کندھا پیش کیا، حضور علیہ السلام نے کندھے پہ قدم رکھا اور براق پر سوار ہوئے۔ فرمایا بیٹا شیخ عبد القادر جیلانی، میرا قدم تیرے کندھے پر، اور قیامت تک ولی ہوگا ہی کوئی نہیں جب تک تیرا قدم اس کے کندھے پر نہ آ جائے۔ اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا۔ غوث اعظم نے اعلان کیا اور یہ مقام ان کو ملا ہے معراج شریف کی خدمت کی وجہ سے۔ اعلیٰ حضرت سے سوال ہوا، حضور یہ غوث اعظم کی روح معراج کی رات آئی تھی، متشکل ہو کر آئی تھی، متجسد ہو کر آئی تھی، تو نائب اعظم کا، نائب غوث اعظم کا پیغام سنو۔ آپ فرماتے ہیں، حضور غوث پاک شہنشاہ بغداد کے متعلق پوچھتے ہو تو امام غزالی کی روح آئی تھی کہ نہیں، وہ چھٹے آسمان پہ آئے تھے کہ نہیں؟ یہ حضور کی امتیوں کو شرف حاصل ہے، ایک امام غزالی چھٹے آسمان پر آ رہے ہیں، تو جب غزالی چھٹے آسمان پہ آ سکتے ہیں تو حضرت غوث اعظم وہ بھی تشریف لا سکتے ہیں، وہ مکہ مکرمہ میں بھی تشریف مجدد پا۔ کیوں جی؟ آپ سے سوال ہوا، امام اعظم افضل ہیں کہ غوث اعظم؟ فرمایا دونوں دین کی آنکھیں ہیں۔ عرض کی، حضور دائیں کون سی ہے بائیں کون سی ہے؟ فرمایا برکت والے ہمیشہ دائیں ہوتے۔ یہ ہے امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ۔ کیوں جی؟ ویسے غوث پاک شہنشاہ فرمایا شیر کو خطرے میں نہیں لاتا کتا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، اور غوث پاک کے در کے گل گدا ہو جاؤ بڑے بڑے شیروں کو چیر پھاڑ سکتے۔ غوث پاک شہنشاہ بغداد کی ننگی تلوار، اس کا نام یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شہن اللہ، جس کی زبان پہ یہ وظیفہ جاری ہو جائے ملکوں کے ملک فتح کر سکتا ہے۔ شیخ سید عبد القادر جیلانی شیئن اللہ، کیوں جی؟
یا رسول اللہ کہنے والا بھی سنی ہے یا غوث اعظم کہنے والا بھی سنی ہے. ہم فخر کرتے ہیں اس پر, غوث اعظم بھی ہمارے, رسول اعظم بھی ہمارے, فاروق اعظم بھی ہمارے, امام اعظم بھی ہمارے. کیوں جی؟ اور ہماری جماعت بھی سواد اعظم. حضور فرماتے ہیں نا حدیث پاک میں لفظ ہے مشکا شریف, تبی سواد العظم اعظم محدث اعظم اور اعظم چشتی, وہ بھی ہمارا ہے. کیوں جی؟ ان بے ایمانوں کے پاس برتن خالی, بھانڈے خالی. کیوں جی؟ اندر سے بھی خالی, باہر سے بھی خالی. اور سنیو تم کتنے خوش نصیب. یہ اپنی کتابوں کے ٹائٹل پر لکھتے ہیں رشید احمد گنگوہی کو غوث زماں, لیکن اگر پڑھا جائے تو آخری عمر میں اندھا ہو گیا تھا. آخری عمر میں, یہ مذاق نہیں حقیقت ہے. ان کا غوث اعظم انا, اور ہمارے غوث اعظم اندھوں کو آنکھیں عطا فرمائیں. جب وہ مر گیا تو اس کے جنازے پہ وہ محمود الحسن, اس نے مرثیہ پڑھا, اس نے لکھا زندوں کو مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا, اور خود مرا ہوا ہے. یہ ان کی شاعری ہے. مردوں کو زندہ کیا اور زندوں کو مرنے نہ دیا, اس مسیحائی کو دیکھے ذریب نے مریم. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بھی بے ادبی کر دی اس شعر میں کہ اس نے بڑے مردے زندہ کیے ہیں, ذرا ہمارے رشید احمد گنگوہی کو بھی دیکھو. یہ ہے ان کی عقل, یہ ہے ان کی. اور من نادى لي وليا قد اعذنت بالحرب, جو ولی سے دشمنی کرتا ہے حضور فرماتے ہیں خدا سے جنگ کرتا ہے. ایک تو اس کے پاس ایمان بھی خالی, ایمان سے بھی خالی. پانڈا سارے بولو, پانڈا اور عقل سے بھی خالی. عقل ہوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے. جو تقریر سننے آتے ہیں انہی کو سنا رہا ہوں, جو نہیں سننے آتے ان کو نہیں سنا رہا. عقلوتی تو خدا سے نہ لڑائی لیتے, یہ گٹائیں اسے منظور.